अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। जैसा कि आपने पिछली किस्त में देखा कि तोतेकन और उसके साथी नोयान के चुंगल में फंस जाते हैं और कोचाबाश नोयान की तरफ जाकर खड़ा हो जाता है, जिससे तोतेकन की आंखें खुलती हैं कि दरअसल कोचाबाश एक गद्दार है। इस किस्त के आगाज़ में इन दोनों ग्रुपों के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है। तोतेकन के तमाम साथी शदीद ज़ख्मी होकर सब गिर जाते हैं और तोतेकन को भी नोयान काबू कर लेता है और उसको शदीद ज़ख्मी कर एक गड्ढे में फेंक देता है। इसके बाद वो कोचाबाश को अपने पास बुलाता है। कोचाबाश, तुम कबीले में जाओगे और कहोगे कि तोतेकन मर गया है। तोतेकन को अर्तुगरुल ने मार दिया है। उनको एक दूसरे की जानें लेने दो और फिर मैं आऊँगा, बाकियों को भी ख़त्म कर दूँगा। नोयान कोचाबाश को कबीले में भेजकर दोनों कबीलों के दरमियान बड़ा मसला खड़ा कर देता है। वो इसलिए कि दोनों आपस में लड़कर ही एक दूसरे को ख़त्म कर दें और जो बच जाएंगे उनको हम मार देंगे। और फिर नोयान कोचाबाश को कहता है कि तुम्हारी शक्ल को देखकर नहीं लगता कि तुम किसी लड़ाई से निकल कर आए हो, इसलिए उसका हुलिया तब्दील करने के लिए उसको मारता है। फिर नोयान कहता है कि अब तुम ठीक लग रहे हो और तुम अब जा सकते हो। और फिर कोचाबाश वहाँ से निकल पड़ता है और नोयान कहता है कि आज मैं बहुत खुशी महसूस कर रहा हूँ। और तानगुर कहता है कि अर्तुगरुल फिर हमारे हाथ से एक दफ़ा निकल गया बचकर और हम दोनों को नहीं मार सके। नोयान कहता है अगर हम दोनों को मार देते तो सिर्फ 2 ही आदमी मरते, लेकिन अब अर्तुगरुल ज़िंदा होते हुए मरो जैसा है, क्योंकि जब कोचाबाश कबीले में जाकर बताएगा कि अर्तुगरुल ने तोतेकन को मार दिया है तो कबीला अर्तुगरुल के लिए आग का मैदान बन जाएगा और फिर 2 की बजाय कई लोग मरेंगे। और दूसरी तरफ अर्तुगरुल और उसके साथी हलीमा सुल्तान उस्ताद दिली ताबीर के पास पहुंच जाते हैं। अर्तुगरुल उनको बताता है कि हम वहां बैठकर मंगोलों का इंतज़ार करते रहें, लेकिन उनकी बजाय वहां पर मंगोल तो नहीं आए, उनकी बजाय तोतेकन और उसके साथी आ गए। इसके बाद वो सब वहाँ पर आराम करते हैं। अर्तुगरुल अपने हाथ से वहाँ पर लोहे का दस्ताना उतारता है। उसके हाथ से कुछ खून बह रहा होता है। हलीमा सुल्तान पानी लेकर उसके हाथ को साफ करती है। अर्तुगरुल कहता है कि मैं लड़ना चाहता हूँ, लेकिन मेरा हाथ साथ नहीं देता और मैं बहुत मुश्किल से तलवार को हाथ में पकड़ता हूँ। दूसरी तरफ कबीले में गुमस्तैकन अर्तुगरुल को कहता है कि अर्तुगरुल ने सरजोल कमांडर को नहीं मारा था। मुझे ज़रा बराबर भी अर्तुगरुल पर शक नहीं है। जिस पर आयतगोन चौंक जाती है कि ये तुम क्या कह रहे हो। गुमस्तैकन अर्तुगरुल को कहता है कि हम अपनी कामयाबी के लिए झूठ और सच को नहीं देखेंगे। अर्तुगरुल कहती है कि हमें हर हाल में गोंजागुल और गुंदोकतू की शादी करवानी होगी, जिसके बाद गुंदोकतू तुम्हारी हर बात मानेगा, जैसे तुम कहोगे वैसे ही करेगा। लेकिन उससे पहले हमें आयमा खानम को इस रिश्ते के लिए राज़ी करना होगा। जिस पे गुमस्तैकन कहता है कि मैं बिल्कुल ऐसे ही करूँगा, पहले आयमा खानम से बात करेंगे, उसको राज़ी करेंगे। दूसरी तरफ गोपची गुस्से में सलजान के खैमे में दाखिल हो जाती है और कहती है कि मैं हर रोज़ दुआ करती हूँ कि तुम मर जाओ, तुम क्यों नहीं मरती, ताकि तुमसे जान छूट जाए। और जिस पर सलजान भी गुस्से में आ जाती है, उठकर खड़ी हो जाती है उसको मारने के लिए और कहती है तुम तोतेकन से शादी इसलिए करना चाहती हो कि अर्तुगरुल से तुम बदला ले सको। इसके बाद गोपची सलजान पर हाथ उठाने की कोशिश करती है, लेकिन सलजान उसका हाथ रोक लेती है और गोपची को लगातार थप्पड़ मारना शुरू कर देती है, अच्छी तरह मारती है और साथ साथ कहती है कि तुम बाज आ जाओ, तुम्हें सलमान शाह और आयमा खातून ने अपनी बेटियों की तरह पाला है, लेकिन तुम गलत रास्ते पर चल पड़ी हो, ऐसा नहीं करो। इसके बाद आयमा खातून वहाँ आ जाती हैं और गोपची को बाहर जाने को कहती है कि तुम बाहर चली जाओ। और आयमा खातून सुल्तान को समझाती है कि तुम सब के साथ ऐसा रवैया नहीं रखो, तुम सब के साथ अपने ताल्लुकात ख़राब कर रही हो, अपने आप पर कंट्रोल करो। आयमा खातून के जाने के बाद जान ये फ़ैसला करती है कि अब
اب سے میں آیتوں کو نہیں چھوڑوں گی اور اسے بے نقاب کر کے رہوں گی۔ اس کے بعد ایما خاتون گندوکتو کے پاس جاتی ہے اور اسے سلجان کے بارے میں بتاتی ہیں۔ گندوکتو کہتا ہے کہ یہاں تو سلجان کو میں مار ڈالوں گا یا میں اس کو طلاق دے دوں گا۔ ایما خاتون گندوکتو کو کہتی ہے کہ تم اپنے لیے کوئی اور عورت دیکھو جو تمہیں تمہارا وارث دے سکے، لیکن سلجان کو طلاق مت دینا، یہ ہمارے قبیلے کی روایت کے خلاف ہے۔ گندوکتو کہتا ہے کہ اگر اس نے مجھے دوسری شادی کرنے کی اجازت نہ دی اور اس نے مشکلات پیدا کی تو پھر کیا ہوگا؟ ایما خاتون کہتی ہے کہ اسے طریقے سے رہنا ہوگا، ورنہ میں اسے اپنے خیمے میں نہیں آنے دوں گی اور قبیلے سے بھی نکال دوں گی۔ اس کے بعد گندوکتو گونجا گل کو لے کر ایک سائڈ پہ چلا جاتا ہے گھومنے کے لیے۔ وہ جا کر ایک نہر کے پاس بیٹھ جاتے ہیں اور وہاں جا کر اس کی کچھ تعریفیں کرتا ہے، پیار سے باتیں کرتا ہے اور گونجا گل بھی اسے خوش کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اس کے بعد گندوکتو کہتا ہے کہ میں نے جرگوں کو بلایا ہے، میں نے جرگے میں جانا ہے، مجھے دیر ہو رہی ہے، اس لیے مجھے جانا ہوگا، ہم پھر ملیں گے۔ اور دوسری طرف غار میں حلیمہ سلطان سب کے لیے کھانا پروستی ہے، سب کو کھانا دیتی ہے۔ ارطغرل کہتا ہے کہ گوجہ باش ہمارے ہاتھ سے پھر ایک بار بچ گیا۔ ترگت کہتا ہے کہ اگر گوجہ باش گردار نہ ہوا تو ہو سکتا ہے کوئی اور گردار ہو قبیلے میں۔ ارطغرل کہتا ہے کہ نہیں، مجھے پورا یقین ہے گوجہ باش ہی گردار ہے۔ بے شک وہ اپنی زبان سے بھی انکار کر دے کہ میں گردار نہیں ہوں، لیکن اس کی آنکھوں سے شیطان واضح نظر آتا ہے اور وہی گردار ہے۔ دوسری طرف سردار گمستیکن کو کہتا ہے میرا بھانجا ارطغرل گردار نہیں ہے، مجھے پورا یقین ہے کہ اس نے آج تک کوئی ایسا کام نہیں کیا ہے، اس لیے میں گرجا بلا رہا ہوں کہ سب اس پر متفق ہو جائیں۔ اور گمستیکن اپنی بہن کو سائڈ میں بلا کر کہتا ہے کہ ارطغرل میری سوچ سے بھی زیادہ طاقتور ہے، میں جتنا سمجھتا تھا اس سے بھی زیادہ طاقتور ہے۔ جس طرح قبیلے میں اس کے چاہنے والے موجود ہیں، اسی طرح ہماری سلطنت میں بھی اس کے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں۔ دوسری طرف گندوکتو ایما خاتون کے خیمے میں جاتا ہے اور کہتا ہے کہ حلیمہ سلطان اور دہلی تعبیر قبیلے میں موجود نہیں ہے، آپ مجھے بتائیں کہ وہ کہاں ہے، قبیلے میں نہیں ہے تو کہاں گئے ہیں؟ خاتون کہتی ہیں کہ وہ دونوں سلطان علاء الدین کے پاس گئے ہیں، ریاست کے کچھ ضروری کاغذات سلطان کے پاس بیچنے تھے، وہ لے کر گئے ہیں، اور ارطغرل کے خلاف جو سازش کی گئی ہے اس کے بارے میں بتا سکیں۔ پھر ایما خاتون اسے بتاتی ہیں کہ یہ کاغذات دراصل تمہارے بڑے بھائی کی طرف سے آئے ہیں اور وہ زندہ ہے اور انشاءاللہ وہ بہت جلد واپس آ جائے گا، جس پر گندوکتو بھی خوش ہو جاتا ہے۔ لیکن گندوکتو حیران بھی تھا کہ یہ کاغذات ارطغرل تک کیسے پہنچے اور یہ خبر ارطغرل کو کس نے بتائی اور کیسے پہنچے ارطغرل تک، کیسے ارطغرل کو پتہ چلا۔ اور دوسری طرف دونوں قبیلوں کا جرگہ شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ جرگے میں ارطغرل کے بارے میں بات ہونی تھی۔ ترگت سردار کہتا ہے کہ آپ ارطغرل کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کریں، آپ سب بتائیں کہ آپ ارطغرل کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں۔ جس کے بعد قبیلے کے کچھ لوگوں نے ارطغرل کے خلاف باتیں شروع کر دی، جبکہ ایک آدمی نے تو اسے صاف صاف گردار کہہ دیا کہ ارطغرل گردار ہے، لیکن گندوکتو نے کہا کہ میرا بھائی بالکل بے قصور ہے، میرے بھائی کا کوئی قصور نہیں ہے، میرا بھائی گردار نہیں ہے۔ اس کے بعد ترگت سردار کھڑا ہوتا ہے اور ارطغرل کے بچپن کا ایک قصہ سناتا ہے کہ جس دن ارطغرل پیدا ہوا تھا اس دن ہم منگولوں سے لڑ کر آئے تھے اور سلیمان شاہ اس دن موت کی کشمکش تھے، اور میں ارطغرل کو اٹھا کر سلیمان شاہ کے پاس لے گیا اور ارطغرل نے اپنے ننھے ہاتھ سلیمان شاہ کے چہرے پر رکھے اور وہ پھر تر و تازہ ہو گئے، اور اس نے ہاتھ اٹھائے اور دعا مانگی کہ ارطغرل کے ہاتھوں نے مجھے نئی زندگی دی ہے، اور اسی طرح تم اور خاندانوں کے لیے بھی مرہم بنو، اور اگر یہ ساری دنیا بھی تمہارے خلاف ہو جائے تو تم اس راستے سے کبھی نہیں ہٹنا۔ اس کے بعد سردار کہتا ہے کہ ارطغرل اپنے باپ کا ایک سچا سپاہی ہے اور وفادار بیٹا ہے، اس لیے وہ گردار نہیں ہے۔ اس کے بعد گمستیکن کہتا ہے کہ اللہ کرے ایسا ہی ہو، وہ گردار نہ ہو، جو اس زخمی سپاہی نے ہمیں بتایا ہے وہ غلط ہو۔ جس پر سردار کہتا ہے انشاءاللہ ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہوگا۔ تو امید کرتا ہوں ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔